السلام علیکم فرینڈس اور میرے تمام سبسکرائبرس، آپ کو ایک پیارا دن بہت بہت مبارک ہو. آج پھول کے اسکول میں فن فیئر تھا اور یہ پھول نے اپنا فن فیئر منایا مکی ماؤس کے ساتھ. آپ کو ہمیشہ اچھا پانی پینا چاہیے، یہ پانی پینا زیادہ اچھی بات ہے. اور یہ پھول کی پیاری پیاری فرینڈس ہیں، یہ پھول ویلکم کر رہی ہے. اور یہ پھول کی پیاری سی تصویر، یادگار تصویر ہے. اس کا فرسٹ فن فیئر ہے اپنی فرینڈس کے ساتھ، کیونکہ جب سے یہ سکول گئی ہے یہ کرونا منحوس آ گیا تھا، تو بچے اپنا فن فیئر ہی نہیں منا سکے. آج ماشاءاللہ بچے بہت خوش ہیں، اپنا فن فیئر منا رہے ہیں، اپنی خوشی کو شیئر کر رہے ہیں. ایسے چھوٹے چھوٹے فنکشن اسکول میں ہونے چاہیے، جن سے بچوں کو اچھا فیل ہوتا ہے، وہ انجوائے کرتے ہیں. اور یہ دیکھیے ماشاء اللہ والز ہیں، پیاری ڈیکوریٹ کی گئی ہیں بچوں کے لیے. اور پھول یہاں پہ انجوائے کر رہی ہے بہت زیادہ. سبھی بچے اپنی ممی کے ساتھ آئے ہوئے ہیں، خوش ہو رہے ہیں. جب سے اسکول کھلے ہیں بچے بس آج فرسٹ ٹائم بچوں نے یہ پلے گراؤنڈ دیکھا ہے، چولہے دیکھے ہیں، خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے. اور یہ پھول کی پیاری دوست ہے عفیفہ، اور عفیفہ نے بھی بڑی پیاری ڈریس پہنی ہوئی ہے، بڑی پیاری لینا بنی ہوئی ہے، پھول کی پیاری لینا بنی ہوئی ہے. اور اسکول میں فنکشن اور بچے بلونز کا بھی جمع کریں. آج پھول کا فن فیئر دیکھ کے مجھے اپنے بچپن کا وہ میلہ بازار یاد آیا. ماشاء اللہ یہ دیکھیے کیسے ایکسائٹیڈ ہے، کیسے ایک دوسرے سے کھیلتے ہیں. بس اس لیے میں مس کر رہی ہوں، یہ بچے ٹیبلٹ یوز کر رہے ہیں،